أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آپ تمام برادران و خواہران کے تہ دل سے ممنون و مشکور ہیں کہ آپ حضرات نے رہبر معظم انقلاب اسلامی حضرت آیت اللہ خامنائی کی اہل بیت علیہ السلام کی سیاسی زندگی پر مبنی کتاب 250 سالہ انسان کے علمی مقابلے میں شرکت کی اور تعلیمات اہل بیت علیہ السلام کی نشر و اشاعت آج کی دائی ہماری اس ادنا سی کاوش کو سراہا خداوند عالم کی بارگاہ اقدس میں دعا گو ہیں کہ خداوند عالم آپ تمام شرکت کنندگان کو دنیا و آخرت سے سرفرازی عنایت فرمائے اور آج اس مقابلے کے نتائج کا اعلان کیا جا رہا ہے اس مقابلے میں تقریباً 141 افراد نے شرکت کی تھی اور ان میں سے 10ویں پوزیشن حاصل کرنے والی خواہر محترم کا نام آپ کے سکرین میں ہے اور 9ویں پوزیشن حاصل کرنے والے برادر محترم کا نام آپ کے سکرین میں ہے اور 8ویں پوزیشن حاصل کرنے والے برادر محترم کا نام آپ کے سکرین میں ہے اور 7ویں پوزیشن حاصل کرنے والے برادر محترم کا نام آپ کے سکرین میں ہے اور 6ویں پوزیشن حاصل کرنے والے برادر محترم کا نام آپ کے سکرین میں ہے اور 5ویں پوزیشن حاصل کرنے والے برادر محترم کا نام آپ کے سکرین میں ہے اور 4ویں پوزیشن حاصل کرنے والے برادر محترم کا نام آپ کے سکرین میں ہے اور 3ویں پوزیشن حاصل کرنے والے برادر محترم کا نام آپ کے سکرین میں ہے اور 2ویں پوزیشن حاصل کرنے والے برادر محترم کا نام آپ کے سکرین میں ہے اور 1ویں پوزیشن حاصل کرنے والی خواہر محترم کا نام آپ کے سکرین میں ہے ایک مرتبہ پھر آپ تمام برادران و خواہران کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے اس مقابلے میں شرکت کی والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ